سر یزدان ہے تو انسان ہے، سر یزدان ہے تو انسان ہے، گنج پنہان ہے تو انسان ہے، بانی دین و کافر مطلق، بانی دین و کافر مطلق، کفر و ایمان ہے تو انسان ہے، جس کو سجدہ کیا فرشتوں نے، جس کو سجدہ کیا فرشتوں نے، نور رحمان ہے تو انسان ہے، دہریو بت پرستو صاحب دین یا مسلمان ہے تو انسان ہے۔ تو انسان کے گوناگون اوصاف ساز و آواز کے ساتھ ہماری گزارش ہے محترمہ مہرنگیز صاحبہ سے کہ وہ اپنے گروپ کے ساتھ انسان کے گوناگون اوصاف پر ایک صوفیانہ کلام آپ تمام کے حضور پیش کریں گے۔ محترمہ مہرنگیز صاحبہ،
सजदा किया फरिश्तों ने, सजदा रहमान नूरे रहमान।
इंसान फिर तेरे